اسلام علیکم دوستو، آپ لوگوں کو نئی ویڈیو میں خوش آمدید کرتی ہیں۔ منسٹری آف فارن افیئرز یعنی کہ موفا کے اندر نئی جابز کی اناؤنسمنٹ ہو گئی ہے، اور یہ جابز کون کون سی ہیں، آپ نے ان پر کیسے اپلائی کرنا ہوگا، ساری تفصیلات کی ویڈیو میں آپ کو بتانے والے ہیں۔ اگر آپ نے اب تک چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن آن کر لیجیے گا تاکہ ہر اپڈیٹ آپ کو بر وقت ملتے رہے۔ پہلی پوسٹ ہے سائفر اسسٹنٹ کی، جس کی جو ہے آپ کو کوالیفیکیشن انہوں نے دی ہوئی ہے گریجویشن، پریفریبلی ان میتھمیٹکس اسٹیٹس کے اندر، اور اس کے ساتھ آپ لوگوں کی جو ایج لمٹ ہے وہ 18 سے 30 سال ہے۔ پنجاب کے اندر 5 سیٹیں ہیں، سندھ اربن میں 5 سیٹیں ہیں، کے پی کے میں 2 سیٹیں 3 سیٹیں ہیں، اور ایچ جی کے میں 1 سیٹ ہے۔ اس طرح سے کمیونیکیشن اسسٹنٹ کی ہے، 18 سے 30 سال عمر کی ریلیکسیشن ہے، صرف گریجویشن ہونی چاہیے، ٹائپنگ سپیڈ آپ کی 30 ورڈز پر منٹ ہونی چاہیے۔ اس کے ساتھ نیکسٹ آپ کے پاس پوسٹ آ جاتی ہے نیٹورک ایڈمنسٹریٹر کی، عمر وہی 18 سے 30 سال، سیکنڈ کلاس یا گریڈ سی بیچلر ڈگری ہونی چاہیے کمپیوٹر سائنس کے اندر، انفارمیشن ٹیکنالوجی، اسٹیٹسٹکس، اکنامکس، فزکس، میتھمیٹکس وغیرہ میں۔ سٹینوٹائپسٹ کی جو پوسٹ ہیں اس کے لیے بھی عمر کیا 18 سے 30 سال ہے۔ کوالیفیکیشن صرف انہوں نے انٹرمیڈیٹ مانگی ہوئی ہے، لیکن یہ ہے کہ آپ کی جو شارٹ ہینڈ اسپیڈ ہے وہ 80 ورڈز پر منٹ اور جو نارمل سپیڈ ہے وہ 40 ورڈز پر منٹ ہونی چاہیے۔ تو اس کی سیٹوں کا کوٹا بھی ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں، ٹوٹل 19 سیٹیں ہیں اور سیٹوں کا کوٹا بھی انہوں نے ساتھ بتایا ہوئے پنجاب میں کتنی ہیں، پھر وومن کے لیے کتنے ہیں، مینورٹی وغیرہ کے لیے کتنی ہیں، اور ڈسیبلٹی ہو گیا بلوچستان میں، کے پی کے میں، ساری ڈیٹیل یہاں پر بتائی ہوئی ہے۔ اور لوور ڈویژن کلرک کی جو ہے وہاں پر 18 سے 30 سال آپ کے پاس ایج لمٹ ہے۔ میٹرک صرف انہوں نے مانگی ہوئی ہے 30 ورڈز پر منٹ آپ کی ٹائپنگ سپیڈ ہونی چاہیے، اور آئی ٹی کا 3 ہفتوں کا کوئی نہ کوئی کورس ہونا چاہیے، تو آپ لوگ ان جابس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ٹیکنیشین کی جاب ہے تو ایک ہی پوسٹ ہے، اور ایف ایس سی اور ساتھ میں 6 منتھ کا انہوں نے ڈپلوما مانگا ہوا ہے۔ اور نیکسٹ آپ کے پاس آ جاتی ہیں جی ٹیکنیشین کے بعد ڈرائیور کی پوسٹ ہیں، جو ٹوٹل 8 سیٹیں ہیں، پرائمری پاس اور ڈرائیونگ لائسنس ہونا چاہیے، عمر 18 سے 35 سال ہے، اور نیب قاصد کی جو ہے وہ پوسٹ ہیں تقریباً 29، ٹوٹل 29 نظر آ رہے ہیں نا آپ کو، تو 18 سے 35 سال ایج لمٹ ہے، پرائمری پاس ہے تو آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو یہ ساری ڈیٹیل کوٹا وغیرہ آپ ساتھ دیکھ سکتے ہیں۔ اب ہم بات کریں اپلائی کرنے کی، تو اپلائی آپ نے کیسے کرنا ہوگا، NJP نیشنل جاب پورٹل .gov.pk کے یہاں پر آپ لوگوں نے جا کر آن لائن اپلائی کرنا ہے، اور اس کے ذریعے آپ لوگوں نے جو ہے نا کیسے اپلائی کرنا ہے، ویب سائٹ پر کیا طریقہ کار ہوتا ہے، وہ پوری ویڈیو آپ کو اسکرین پر نظر آ رہی ہے۔ اس ویڈیو پر کلک کر کے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ NJP پر کسی بھی ویب سائٹ، کسی بھی جاب کے لیے کیسے اپلائی کرتے ہیں۔ تو 2 جولائی تک آپ لوگ اپلائی کر سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ آپ کو کہہ رہے ہیں کہ اپلیکینٹس شارٹ لسٹڈ فار دا انٹرویو کے لیے اگر آپ جب سلیکٹ ہو جاتے ہیں تو پھر آپ لوگوں کو سارے ڈاکومنٹس بھی وغیرہ دینے ہوں گے، اوریجنل ڈاکومنٹس آپ کو شو کرانے ہوں گے۔ تو دوستو یہ جابز اناؤنس ہو چکی ہیں فارن منسٹری کے اندر، ان پر آپ اپلائی کریں، اور مزید گورنمنٹ جابس کے اپڈیٹ اور ان کی تیاری کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کر کے بیل آئیکن آن کر لیجیے گا تاکہ نوٹیفیکیشن آپ کے موبائل اسکرین پر پہنچ جائے، اور آپ کو جابس کے ویٹ کے لیے کہیں بھاگ رہنا پڑے۔ اجازت دیں، اللہ آپ سب کامیاب ناصر ہو، اللہ حافظ۔